बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टेस्ट इस्मातो की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, कारवान स्क्रीनिंग टेस्ट गाइड का सिलसिला हमने शुरू किया था। उसी सिलसिले में पार्ट नंबर 101 अपलोड कर लेते हैं और हमने टॉपिक शुरू किया था सेंटेंस कंप्लीशन का। आज शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 41 से। 41 नंबर क्वेश्चन से शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 41 देयर इज एन अर्जेंट नीड फॉर ऑप्शन ई को देखे री एफर्मेशन, दोबारा तस्दीक करने की, री एफर्मेशन एंड रिज्यूनेशन। याद रखिए, रिज्यूनेशन के मानी दोबारा जिंदा करने की, दोबारा जवानी, दोबारा जिंदा के फॉर ऑल वैल्यूज। तो पूरे सेंटेंस का तर्जुमा कुछ इस तरह बनेगा, जो पुरानी रिवायात थे ना हमारे, उनको दोबारा तस्दीक करने और उसको जवान बनाने के लिए अर्जेंट नीड, अशद जरूरत है, फौरी जरूरत है। यानी हमारी पुरानी अक़दार को जिंदा करने और उसे दोबारा जवान बनाने के मतलब उसको अप्लाई करने की अशद जरूरत है, उसको री अप्लाई करने की अशद जरूरत है। ऑप्शन ई करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 42 देखें। अनवर इज टू एज फार एज हिज फूड हैबिट्स। खाने की जो आदत है उसके आर कंसर्न्ड, खाने की आदत के बारे में जो बातें हैं उसके, तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन आपको लगेगा ऑप्शन बी फास्टिडियस। फास्टिडियस इसके माने है नाजुक मिजाज है। अनवर इज टू फास्टिडियस एज फार एज, यानी अनवर के जो जहां तक उनके खाने के आदत वक्त है तो उस बारे में वो ज्यादा नाजुक मिजाज है। ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 43 देखें, 43 नंबर। इवन दो शायद इज यूजुअली काम, अगरचे शायद हमेशा खामोश रहता है। काम के माने खामोश, पुरसुकून। ही अपीयर्ड, ऑप्शन ई लगेगा इसमें, डिसकंसर्टेड, DISCONSE, डिसकंसर्टेड के माने परेशान। ही अपीयर्ड डिसकंसर्टेड एंड वाज वॉकिंग अप एंड डाउन। कहते कि इवन दो अगरचे शायद हमेशा खामोश रहता है, लेकिन वो ऐसा मालूम परेशान लग रहा है और इसी परेशानी में आगे पीछे जा रहा है, वॉकिंग कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, 44 नंबर क्वेश्चन। आई एम लुकिंग, ये तो इजी है, आई एम लुकिंग, ऑप्शन सी लगेगा। आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू आवर पिकनिक शेड्यूल इन द नेक्स्ट मंथ। पिकनिक के लिए हमने शेड्यूल बनाया हुआ है, हम उसके इंतजार में हैं, लुकिंग फॉरवर्ड। क्वेश्चन नंबर 45 नंबर क्वेश्चन। दे डिसाइडेड टू स्केल, यहां पर ऑप्शन डी लगेगा, SCALE, स्केल डाउन। स्केल डाउन प्रेजल वर्ब बनता है। स्केल डाउन के माने है कम कर देना। स्केल डाउन मीन कम कर देना। तो स्केल डाउन दियर ओरिजिनल प्लान्स फॉर द बिगर हाउस, यानी बड़े घर बनाने के लिए जो उसका प्रोग्राम था उसको रिड्यूस कर दिया, एंड मेक इट स्मॉलर, और उसे छोटा बना दिया। तो इसका करेक्ट ऑप्शन डी है, स्केल डाउन, साइज में छोटा करने का मंसूबा। क्वेश्चन नंबर 46 देखें, 46 नंबर क्वेश्चन को। My father keeps all his confidential papers in lock and key, ये तो इजी है, ऑप्शन डी लगेगा। मेरे वालिद साहब तमाम कागजात जो कॉन्फिडेंशियल होते हैं उसको लॉक में रखते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 देखिए, 47 नंबर क्वेश्चन को। 47 नंबर क्वेश्चन है कि everyone knows that he is not accustomed to hard work। accustomed to hard work, accustomed के मानी है यानी हर बंदा जानता है कि वो उसको सख्त काम से वो सख्त काम का वो आदी नहीं है।
اکسٹم ٹو عادی نہیں ہے. تو یہ اکسٹم کے بعد ہمیشہ ٹو لگتا ہے, یہ بھی یاد رکھے. کوشچن نمبر 48 دیکھیں, 48 نمبر کوشچن کو. The Supreme Court had recently restrained روکا رکھا ہے the government from implementing the Finance Committee report in view of adverse economic situation in the country. Supreme Court had recently ابھی یعنی نزدیک ہی سپریم کورٹ نے حکومت کو جو رپورٹ شائع کرنا تھی اس نے فائنانس ڈویژن کو اس کو روکا رکھا ہوا ہے کیونکہ ملک کے اکنامک معاشی صورتحال جو ہے وہ اچھے نہیں ہیں. کوشچن نمبر 49 دیکھیں. 49 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ ہی میڈ اے سلائٹ ایرر, غلطی, سلائٹ معمولی غلطی آف ججمنٹ فار وچ ہی ہیڈ ٹو ریپینٹ لیٹر. ریپینٹ کے بعد میں پچھتانا, اس نے ججمنٹ میں معمولی سی غلطی کی, بعد میں وہ اس پر پچھتا رہے تھے. آپشن اے کریکٹ ہے. 50 نمبر کوشچن کو دیکھیں. 50 نمبر کیا, فریڈم از ناٹ اے گفٹ. آزادی جو ہے یہ تحفہ نہیں ہے, بٹ اور برتھ رائٹ, بلکہ پیدائشی حق ہے ہمارا. اور 51 نمبر کوشچن کو دیکھیں. 51 She failed in the examination because none of her answers were pertinent. Pertinent. Pertinent متعلقہ to the question asked. وہ امتحان میں فیل ہو گئی کیونکہ ان کے جو جوابات تھے وہ سوالات کے متعلقہ نہیں تھے. آپشن سی کریکٹ ہے. 2 نمبر دیکھیں. 52 نمبر. There are view on the issue of giving bonus to the employees. They are divergent. Divergent مختلف کو کہتے ہیں divergent. آپشن بی. ملازمین کو بونس دینے پر جو مختلف لوگوں کے مختلف خیالات ہیں کہ ان کو ایشو کیا جائے یا نہ کیا جائے. 53 نمبر دیکھیں. 53 Men who committed such an, آپشن ڈی دیکھیں, abominable. abominable یہ اس کا معنی ہے ایک مکروہ, ناگوار, قابل نفرت کرائم. ایسا جرم کیا ہے جو کہ بہت مکروہ جرم کیا ہے اور اس کو لازمی طور پر سخت سزا دینا چاہیے. آپشن ڈی کریکٹ ہے. اور کوشچن نمبر 54 دیکھتے ہیں. کوشچن نمبر 54 دیکھیں. 54 نمبر کوشچن. He has, کوشچن نمبر 4, he has stopped. آپشن سی لگتا ہے اس میں. He has stopped people visiting him at his house because he fears it will cause discomfort to neighbors. اس نے لوگوں کو ان کے گھر, اپنے گھر پر وزٹ کرنے سے منع کیا کیونکہ اس کا خیال تھا کہ اس سے پڑوسیوں کو ڈسکمفارٹ, تکلیف ہوگی. کوشچن نمبر 55 دیکھیں. 55 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ although he never learned to read, کہ کبھی بھی اس نے پڑھنا نہیں سیکھا ہے. his exceptional memory کہ وہ دوسروں سے کچھ اور طرح کا یعنی زیادہ قابل ہے. An inquiring mind eventually made him a very erudite. یہ لفظ بہت پہلے گزر چکا ہے. erudite کے معنی پڑھا لکھا, مین. حالانکہ کہتے کہ وہ کبھی بھی پڑھنے کی طرف نہیں گیا ہے, لیکن اس کا ذہن اتنا تیز تھا کہ وہ ایک عالم لگ رہا ہے, ایک پڑھا لکھا انسان, سمجھدار انسان لگ رہا ہے. ایروڈائٹ. کوشچن نمبر 56 دیکھتے ہیں. 56 نمبر دیکھیں. Traffic problem in Lahore are as serious as in any other city in Pakistan, and they are complicated by digging of roads by corporation on this or that pretext. آپشن سی لگے گا, ای لگے گا. pretext, pretext, PRETEXT.
کہتے ہیں کہ لاہور میں جو ٹریفک کے مسائل ہیں باقی سٹیز میں بھی اسی طرح کے سیریس ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ جو ہے نا روڈوں میں ڈگنگ، کھودنا، کارپوریشن مختلف کارپوریشن والے کھودتے ہیں۔ 57 دیکھیں، 57 نمبر کوشچن کو، دا ڈیپینڈنگ چیمپئن جسٹیفائڈ ہز ٹاپ بلنگ، آپشن ای لگے گا اس میں، بائی کلنکنگ دا ٹائٹل۔ کلنکنگ دا ٹائٹل کے معنی ہے ٹائٹل جیتنا۔ ڈیپینڈنگ دفاعی چیمپئن جو ہے نا وہ ٹائٹل جیت کر اپنے بڑے بلنگ کا اس نے جو اس کو جسٹیفائی کیا، اس کی جواز پیش کر دیا۔ 58 نمبر کوشچن کو دیکھیں، کوشچن نمبر 58، وی مسٹ ایجوکیٹ، آپشن ڈی لگے گا، وی مسٹ ایجوکیٹ اور اسٹوڈنٹ آن سبجیکٹ لائک ہیلتھ اینڈ سینیٹیشن بسائڈ دی یوزول سبجیکٹس۔ کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی طلباء کو ہیلتھ اور سینیٹیشن کے بارے میں بھی تعلیم دینا چاہیے، بسائڈ اس کے ساتھ ساتھ باقی عام سبجیکٹ کے اس کے ساتھ ساتھ۔ اور 59 نمبر دیکھیے، 59 نمبر کوشچن، دا جج یوزڈ ہز ڈسکریشنری پاور۔ ڈسکریشنری پاور کہتے ہیں ثوابدید اختیارات، اپنی ذاتی اختیارات جو ہوتے ہیں نا ثوابدید اختیارات، اینڈ لیٹ ہیم اپ ود میں معمولی سزا۔ جج نے اپنی ثوابدیدی اختیارات اختیار کیے، معمولی سزا کے بعد اس کو چھوڑ دیا، بری کر دیا۔ اور آخری کوشچن دیکھیے 60 نمبر، ہی اپلائیڈ فار اینڈ واز گرانٹیڈ، آپشن بھی لگے گا اس میں، لیگل ایڈ بائی دا لیبر منسٹری۔ لیبر منسٹری کے لیے اس نے اپلائی کیا اور اس کو وہ جس کے لیے اپلائی کیا تھا لیگل ایڈ، مدد کے لیے اس کو دی گئی، آپشن بھی کریکٹ ہے۔ تو یہ جو دوستو آج کی ویڈیو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔